औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन की बात और सिलसिला वज़ाइफ में मैं हूँ आमना अख्तर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम आमीन। शबानुल मुअज़्ज़म का महीना शुरू हो चुका है और ये महीना हमारे लिए रहमतों और बरकतों वाला महीना है। जैसे रजब, शबान और रमज़ान, अल्लाह पाक ये 3 रहमतों और बरकतों वाले महीने हमें इसलिए देता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब को मना सकें और ज़्यादा से ज़्यादा इन महीनों की रहमतें और बरकतें समेट सकें। शबानुल मुअज़्ज़म का जो अज़कार मैंने बताए हैं उनको लाजमी कर लिया करें। फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा के बाद 100 मरतबा जो अज़कार करने हैं इनको लाजमी करें। मैं यहाँ मेंशन भी कर दूँगी ताकि जो नए ज्वाइन कर रहे हैं वो भी देख लें। और अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। उसके अलावा शबानुल मुअज़्ज़म की जो दुआ है वो भी लाजमी पढ़नी है और इसके बाद अल्लाह पाक से दुआ करनी है। तो इंशाल्लाह इस महीने की बरकत से अल्लाह पाक हमारी दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाता है। तो आज जो मैं आप लोगों के लिए वजीफ़ा लेके आई हूँ वो सूरत वाक़िया का वजीफ़ा है। बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है और इस वाक़े को सुनने के बाद हमारा ईमान बहुत ताज़ा हो जाएगा। वैसे तो शायद हम जिस तरह मैं सूरत वाक़िया पढ़ती हूँ, आप में से भी बहुत सारे लोग पढ़ते होंगे। हम शुरू से सूरत वाक़िया पढ़ते हैं, हमारी एक रूटीन है कि सूरत वाक़िया पढ़नी है और हमने अपने बड़ों से सुना हुआ है कि सूरत वाक़िया पढ़ने वाले को फ़िक्र फ़ाक़ा नहीं आता, तो इसलिए हम मगरिब के बाद या इशा के बाद सूरत वाक़िया पढ़ लेते हैं। लेकिन ये वाक़या मेरी नज़रों के सामने से गुज़रा तो मैंने कहा मैं आप लोगों से भी शेयर करती हूँ, इससे हमारा ईमान ताज़ा होगा और हमें पता चलेगा कि जब हम सूरत वाक़िया पढ़ते हैं तो हमारा जो यकीन है वो किस लेवल का होना चाहिए। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद जो कि अल्लाह पाक के जलीलुल कदर पैगम्बर हैं, वो उनकी बेटियां ही बेटियां थीं। तो एक दफ़ा बीमार हो गए बहुत ज़्यादा, मतलब अपने उनका आखिरी वक्त चल रहा था। तो हज़रत उस्मान गनी जो है वो रज़ी ताला अन्हु उनकी खिदमत के लिए गए, उनकी इयादत के लिए उनकी खिदमत में पेश हुए। तो हाल चाल पूछा, बातचीत की। जब जाने के लिए वापसी के लिए उठे तो हज़रत उस्मान गनी ने अशरफियों की 2 थैलियाँ हज़रत अब्दुल्ला को पेश की। तो हज़रत अब्दुल्ला ने कहा कि ये मेरे किस काम की हैं, मेरा तो आखिरी वक्त चल रहा है, मैं तो चला जाऊंगा, मैंने इनका क्या करना, ये मुझे नहीं चाहिए। तो हज़रत उस्मान गनी ने अर्ज़ किया कि बेशक ही आपको नहीं चाहिए और वाकई आपके किसी काम की नहीं है, लेकिन चूँकि आपकी बेटियां हैं तो ये उनके काम आएंगी। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने फिर इनकार किया और कहा कि नहीं, ये मेरी बेटियों को भी किसी काम की नहीं है, क्योंकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो सूरत वाक़िया को तसलसल से हर रोज़ रात को पढ़ता है उसको कभी भी गुर्बत नहीं सताएगी। तो मेरी बेटियां जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज़ रात को सूरत वाक़िया की तिलावत करती हैं, इसलिए उन्हें कभी भी गुर्बत नहीं सताएगी। तो आप ये जो अशरफियाँ हैं ये उन लोगों को दें जिनके पास सूरत वाक़िया मौजूद नहीं है, आप उनकी मदद करें। मेरी बेटियों को इसकी ज़रूरत नहीं है, मेरे बाद भी। तो सुबहान अल्लाह, अल्लाह पाक के पाक कलाम में इतनी बरकत है। पढ़ते तो हम भी हैं सूरत वाक़िया, लेकिन यहाँ जो एक चीज़ जो मैंने नोट की वो ये थी कि उनका अल्लाह पाक पे इस कदर यकीन था, अल्लाह पाक पे इस कदर यकीन था कि मेरे मरने के बाद भी मेरी बेटियों को किसी भी तरह की तंगी या तकलीफ़ या गुर्बत नहीं आएगी। तो अल्लाह पाक पे जब इंसान तवक्कल कर लेता है ना तो फिर उसकी ज़िंदगी से तमाम टेंशनें परेशानियां जो हैं वो दूर हो जाती हैं। और तवक्कल क्या है? जब आपकी जेब खाली हो और आपका अपने रब पे यकीन हो कि मेरा रब कहीं ना कहीं से इसबाब पैदा कर देगा। जब इंसान इस लेवल का यकीन अपने रब पे करता है ना कि मेरा रब कहीं ना कहीं से वसाइल पैदा कर देगा, तो फिर अल्लाह पाक ऐसी जगह से रिस्क का बंदोबस्त फरमाता है कि इंसान की वहाँ तक सोच भी नहीं होती। लेकिन शर्त क्या है? अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल, दिल से पक्का तवक्कल। जेब खाली फिर तवक्कल होता है, जेब भरी हुई हो तो हर कोई तवक्कल कर लेता है, हर किसी को पता होता है कि ठीक है काम हो जाएगा। जब जेब खाली हो उस टाइम अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल करें, जिस तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने तवक्कल किया अपने रब पे
کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورۃ واقعہ کو پڑھے گا رات کو اس کو کبھی بھی غربت نہیں ستائے گی۔ تو میری بیٹیاں سورۃ واقعہ پڑھتی ہیں، ان کا توکل تھا اپنے رب پہ کہ انشاءاللہ میرے مرنے کے بعد بھی میری بیٹیوں کو کبھی بھی پیسوں کی پریشانی یا مالی مشکلات نہیں آئیں گی۔ تو یہ ہوتا ہے توکل۔ اسی طرح کا توکل ہم نے بھی کرنا ہے اپنے رب پہ، اور سورۃ واقعہ کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ ہر روز رات کو سونے سے پہلے سورۃ واقعہ کی تلاوت لازمی کرنی ہے۔ اور دوسرا جو ایک واقعہ رزق میں فراوانی کا ہے وہ یہ ہے کہ ایک اور شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کثیر العیال ہوں، میرے بچے زیادہ اور آمدنی تھوڑی ہے، تو گھر کا جو گزر بسر ہے وہ صحیح نہیں ہوتی، گھر کی گزر بسر جو ہے وہ اچھے طریقے سے نہیں ہوتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے جو وظیفہ بتایا وہ بہت ہی آسان ہے اور ہم سب جانتے ہیں، لیکن شاید ہم عمل نہیں کرتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اپنے گھر میں داخل ہو تو اپنے اہل و عیال کو السلام علیکم کہا کرو، اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیا کرو، اور کبھی ایسا ہو کہ گھر میں کوئی موجود نہ ہو، تمہارے اہل و عیال گھر میں نہ ہوں، تو پھر بھی تم مجھے سلام کیا کرو، اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیا کرو۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے اسی طرح کرنا شروع کیا، میں گھر داخل ہوتا تھا تو میں اسلام کرتا تھا، اور جس دن میرے اہل و عیال گھر نہیں ہوتے تھے میری موجیں لگ جاتی تھی، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کرتا تھا۔ اس کے بعد ایک مرتبہ میں سورۃ اخلاص پڑھتا تھا، اور اس کا بتانا یہ ہے کہ ان کلامات کی مدد سے، اس سورت کی مدد سے میرے حالات سلام کرنے کی وجہ سے اس طرح آہستہ آہستہ بدلتے گئے کہ میں نے تو امیر ہونا ہی ہونا تھا، لیکن میرے ساتھ ساتھ میرے ہمسائے بھی امیر ہو گئے۔ ایسی برکتیں اور رحمتیں کہ وہ اپنے گھر میں سلام کرتا تھا لیکن وہ سلامتی جو ہے وہ ارد گرد بھی پھیلتی تھی۔ تو اسی طرح ایک تو سورۃ واقعہ کو رات کو پڑھنے کی عادت بنائیں، اور دوسرا گھر میں داخل ہوتے ہی سلام۔ اور ایک اور جو بات جو ہمارے رزق میں فراوانی کا باعث بنتی ہے وہ یہ ہے کہ رزق میں فراوانی کا ایک اور وظیفہ یہ ہے کہ کمزور کی مدد کر دیا کریں۔ اگر کوئی غریب ہے، اس کی جوان بیٹیاں ہیں اور اس کے والدین جو ہیں وہ بوڑھے ہو چکے ہیں، لیکن ان کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو رخصت کر سکیں، اور جو صاحب حیثیت ہیں جن کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں، تو وہ خاموشی سے جا کے ان کی مدد کر دیں، ان کو یہ احساس دلا دیں کہ آپ کی بیٹیاں ہماری بیٹیاں ہیں، عزت سے ان کو رخصت کرو۔ اس ٹائم اس شخص کے دل سے جو دعا نکلتی ہے اللہ پاک اس کو رد نہیں کرتا۔ ایسی دعائیں سمیٹا کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے، مصائب سے بچا لیا جاتا ہے، آتی مصیبتوں کو ٹال دیا جاتا ہے، دشمن کے مقابلے میں تمہیں جو ہے وہ نصرت نصیب ہوتی ہے، حاسدین کے مقابلے میں تم کھڑے ہو جاتے ہو، تو فرمایا یہ اس لیے ہوتا ہے کہ جو تم مدد کرتے ہو، تمہارے معاشرے کے غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کی تم مدد کرتے ہو تو یہ ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ وہ جس ٹائم تمہارے لیے دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کی دعاؤں کو خالی نہیں لوٹاتا۔ تو اس وجہ سے کوشش کیا کریں کہ اگر اللہ پاک نے دیا ہے تو اسی کے دیے ہوئے رزق میں سے اسی کے بندوں کی مدد کر دیا کریں خاموشی سے۔ یہ بھی ہمارے رزق میں فراوانی کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ ایک سورۃ واقعہ پڑھا کریں، اس سے رزق میں فراوانی ہوتی ہے۔ دوسرا گھر میں داخل ہوں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیا کریں۔ اور تیسرا ہمارے ارد گرد جو مفلس غریب لوگ ہیں ان کی مدد کر دیا کریں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مفلس ہوتے ہیں، جن کے گھر کا گزارا نہیں ہو رہا ہوتا، کم آمدنی ہوتی ہے، لیکن وہ دوسروں سے مانگتے نہیں ہیں، تو ایسے لوگوں کی خود آگے بڑھ کے مدد کیا کریں۔ بے شک انہی کے وسیلے سے اللہ پاک ہمیں رزق فراہم کرتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی توفیق عطا فرمائے، زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو پریشان حال کن ہے اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، پاکستان میں امن و امان عطا فرمائے۔ جو بے روزگار ہیں اللہ پاک انہیں احسن اللہ رزقن سے حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں صالح بیٹے عطا فرمائے۔ جو بہن بھائی بیٹے بیٹیاں رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے اچھے اسباب پیدا کر دے، نیک اسباب پیدا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعا میں یاد رکھے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا۔ دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائیں اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی دعا کیا کریں، صدقہ خیرات لازمی کیا کریں۔ اللہ پاک ہم سب کی نیکیوں کو قبول و منظور فرمائے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔